बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टॉप टियर एक मरतबा फिर शदीद इख्तलाफात का शिकार दिखाई दे रही है। हर शख्स एक अपनी डायरेक्शन लिए बैठा है और उसी को टो कर रहे हैं, और लग ये रहा है कि इमरान खान साहब की गैर मौजूदगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस वक्त दर्द सर बनी हुई है। आज के प्रोग्राम में इसको डिस्कस करेंगे। फिर ये कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात की बातें हुई हैं, क्या कोई सिग्नलिंग हुई है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जो उसके बाद उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात की बातें शुरू कर दी। पहले एक लीडर का बयान, फिर दूसरे लीडर का बयान, और अब तकरीबन हर पार्टी लीडर इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। और अगर ऐसा है तो तहरीक इंसाफ का जो बयानिया गुज़श्ता 2-2.5 साल का है वो फिर किधर जाएगा? अगर इस पॉलिटिकल सिस्टम को, डेमोक्रेटिक सिस्टम को चलाना है, तो क्यों तहरीक इंसाफ इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात की बातचीत कर रही है? इसको भी प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब को लेकर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक डिवाइड दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों की सोच है कि उनको साथ लेकर चलना चाहिए, कुछ लोगों की सोच है कि मौलाना साहब के साथ नहीं चलना। इमरान खान साहब क्या चाहते हैं? क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब मुस्तकबिल करीब में हुकूमत के खिलाफ ऑपोजिशन की तहरीक में तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होंगे? और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साबिका सीनियर लीडरशिप है, जिसमें फवाद चौधरी साहब शामिल हैं, जिसमें अली जैदी साहब शामिल हैं, जिसमें इमरान इस्माइल साहब शामिल हैं, जिसमें असद उमर साहब शामिल हैं, क्या ये लोग एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़े अव्वल की सफ़ों में हमें मुस्तकबिल करीब में दिखाई देंगे? इन तमाम चीज़ों के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। और इसके लिए मुझे ज्वाइन किया है लालचंद मली साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं और साबिक रुकन कौमी असम्बली के। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा सर, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इस वक्त की टॉप टियर है, जिसमें यकीनी तौर पर आप जैसे वो लोग जो गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से पार्टी के साथ मौजूद रहे, हार्ड टाइम्स में आप लोगों ने पार्टी के साथ, आप लोगों ने हार्ड टाइम्स गुजारे, मुश्किल वक्त में आप लोगों ने बेयर भी किया हर चीज़ को, आप जैसे और बहुत लोग हमें समहाउ कॉर्नर्ड दिखाई दे रहे हैं। जो इस वक्त की टॉप टियर है वो भी हमें डिवाइडेड दिखाई दे रही है। तो चल क्या रहा है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में? हैदर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं इस इम्प्रेशन को सही नहीं समझता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लीडरशिप है या जो वो कारकुनान जिन्हें कुर्बानियां दी हैं उनको साइड लाइन कर दिया गया है। बुनियादी तरह से कुछ इश्यूज आ रहे हैं जो हमें इस वक्त वो चेयरमैन इमरान खान साहब की कंटिन्यूअस जो कैद है उसकी वजह से आ रहे हैं। उसकी वजह से कम्युनिकेशन गैप होता है, क्योंकि हर जो फैसला है, जो इम्पोर्टेंट फैसले हैं वो खान साहब के ही होते हैं और वो ही इम्प्लीमेंट होते हैं। लिहाजा आप रोज देख रहे होंगे कि हमारे वकला को, हमारी सियासी क़यादत को इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जाता। उसके नतीजे में कुछ फैसले होते हैं या जो चीज़ें होती हैं जो बाद में चेंज भी होती हैं, उसकी बुनियादी वजह जो है कम्युनिकेशन गैप है जो पैदा किया गया है पार्टी का उनके चेयरमैन के साथ, जिनको मुसलसल कैद रखा जा रहा है झूठे मुकदमात में। तो हम यकीन रखते हैं कि इमरान खान साहब जल्द आज़ाद होंगे और हुकूमत की ये जो टैक्टिक्स है कि हर सूरत में कारकुनों से, पाकिस्तान के अवाम से इमरान खान को दूर रखा जाए, तो वो नाकाम होगी। यहाँ तक रही छोटी मोटी बातें जो होती रहती है, जिसको गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड मीडिया छोटी बातों को बड़ा बनाकर पेश करती है, तो गुज़िश्ता कई माह से वो ये कोशिश कर रही है, लेकिन उससे हमारी पार्टी पर डिसिप्लिन पर कोई फर्क नहीं पड़ा है। मलिक साहब, आपने तो चलिए कह दिया गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड मीडिया। मैं ये नहीं कहता कि ऐसे एलिमेंट्स मौजूद नहीं होंगे, लेकिन जो विद इन पार्टी आपके लोग जो बातें कर रहे हैं, अब जिस तरह अली अमीन गंडापुर साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से कुछ गुफ्तगू कर रहे हैं, असद कैसर साहब मौलाना साहब के साथ नेगोशिएशंस की बात कर रहे हैं, मेहर बानो कुरैशी साहिबा भी अली अमीन गंडापुर साहब की स्टेटमेंट से एग्री नहीं कर रही, फिर शेर अफजल मरवत साहब ने एक अपनी लाइन ली हुई है, बैरिस्टर गौहर साहब जो है वो किसी और तरफ जो है वो मुंह किए बैठे हैं। तो मतलब ये लोग भी फिर स्पॉन्सर्ड हैं? जी देखिए, ये मैंने कहा ना आपको, छोटे मोटे मसाइल जो कम्युनिकेशन के गैप की वजह से होते हैं,
जहाँ तक अली अमीन गंडापुर साहब की बात है, उनकी स्टेटमेंट है, वो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और वो डायरेक्टली हरीफ रहे हैं या उन्होंने इलेक्शन लड़ा है मौलाना फजल रहमान साहब के खिलाफ, तो उनके यकीनी तौर पर कुछ जज्बात हैं या कुछ चीजें हैं वो बिल्कुल अलग हैं। लेकिन जिस तरह से मैंने कहा कि एक पार्टी की कोर कमेटी है, पॉलिटिकल कमेटी है और वो उसको लीड करते हैं इमरान खान साहब, फैसले वही प्रीवेल करते हैं। तो फिर मलिक साहब, फिर आपका फैसला बेसिकली पार्टी का है क्या? आप लोग हुकूमत के खिलाफ इस तहरीक में मौलाना फजल रहमान साहब को अपने साथ बिठाकर, अपने साथ मिलाकर चलना चाहते हैं, या चूंकि अली अमीन गंडापुर साहब के अपने जज्बात हैं मौलाना साहब के को लेकर, और फिर आप लोग भी मौलाना साहब को माजी में खान साहब भी डीजल कहकर, आपको तो नाम भी भूल गया था लोगों को कि मौलाना साहब का नाम क्या है, इस कदर आप लोगों ने डीजल कहकर मुखातिब किया, तो आप लोग भी उनके लिए जो जज्बात रखते हैं, जो एहसास रखते हैं, आप लोग नहीं चाहते कि उनको साथ लेकर चला? बाहर भाई देखिए, बात असल में ये है कि इस वक्त मौलाना साहब क्या कह रहे हैं और कब से कह रहे हैं। हमारा एक मौक़िफ़ था जो हमने जो है अप्रैल 2022 से दिया। हमने रिजीम चेंज की बात की, हमने इंतखाबात में धांधली की बात की, हमने ये बात की जो मौजूदा सियासी क़यादत है जो हुकूमत में है वो जो है बा इख्तियार नहीं है और वो एस्टेब्लिशमेंट की बी और सी टीम है। आज मौलाना साहब वही बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुज़श्ता 2 सालों से कर रही है। मौलाना साहब उस सिस्टम का हिस्सा भी रहे, उस सिस्टम से उनके यकीनी तौर पर उनकी टीम ने फ़वाइद भी लिए होंगे, बेशक भले अवाम के लिए लिए हों, लेकिन वो जो एस्टेब्लिशमेंट की टीम बन के पहले वो खेल रहे थे, अब वो उस टीम में नहीं रहे। पाकिस्तान सेम सिनेरियो तो कथा कलामी की इजाज़त भाईजान, सेम सिनेरियो तो आप लोगों के साथ भी था। 18 से लेकर 21 तक आप लोग भी एस्टेब्लिशमेंट की टीम थे, अब आप लोग भी उनके खिलाफ हैं। देखिए, एस्टेब्लिशमेंट की टीम होना जो आप कह रहे हैं कि 18 में थे, तो ऐसी कोई चीज नहीं थी। कोई 18 में इस तरह के कोई वाकयात नहीं हुए थे कि जीत कोई गया हो और रिजल्ट किसी और का अनाउंस हुआ हो। 2018 के इंतखाबात के ऊपर भी आपके आज के इत्तेहादियों के कंसर्न्स हैं, वो लोग कहते हैं कि पीटीआई को फेवर किया गया। मैं बतौर जर्नलिस्ट, हम लोगों ने भी देखा कि इंतखाबात, हाँ 2024 वाला मामला नहीं था, लेकिन एक सर्टन जो है वो कह लें अमाउंट जो है वो तहरीक इंसाफ के फेवर में थी। सेकेंडली जहाँ तक बात है आगे की बातों की, तो वो आपके बानी चेयरमैन खान साहब खुद कह चुके हैं कि हमें बहुत से मामलात के अंदर कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी, एस्टैब्लिशमेंट खुद ही आप लोगों को वोट दिलवा देती थी। जी बिल्कुल ऐसा नहीं कहा कि किसी इंतखाबात में एस्टेब्लिशमेंट ने वोट कराए। ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं कि मुख्तलिफ पार्टियां जो हम पीटीआई के अलावा थी वो पाक फौज के या एस्टेब्लिशमेंट के करीब थी। उसमें बाप पार्टी हो, एमक्यूएम हो, मुख्तलिफ पार्टियां हो, वो जब अलायंस बना तो यकीनी तौर पर उसमें एस्टेब्लिशमेंट की उनको नॉड होगी कि आप इमरान खान को ज्वाइन करें और उस पर हुकूमत बनी। लेकिन जहां तक आम इंतखाबात की बात है तो इस तरह की जो पिल्डाट समेत मुख्तलिफ तंजीमों ने जो रिपोर्ट्स दी हैं, ये पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज्यादा धांधली शुदा इंतखाबात थे। ये पहली दफा हो रहा था कि जो फॉर्म जमा कराए जा रहे थे, हमारे उम्मीदवार नामजदगी फॉर्म जमा कराए थे तो उनके फॉर्म छीने जा रहे थे, बिल्कुल मारा और पीटा जा रहा था। और जब वो फिर भी इलेक्शन हुआ तो पाकिस्तान की कौम क्योंकि फैसला कर बैठी थी, इन सारी ज्यादतियों और जुल्म के बावजूद उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया। और जब वो वोट काउंट हुआ तो इन सब कुव्वतों के, गैर जमहूरी कुव्वतों के जो है ना सर ठिकाने लग गए और उन्होंने फिर फॉर्म 47 के जोर पर एक गैर जमहूरी फैसले किए और अनइलेक्टेड लोगों को पार्लियामेंट में बिठाया और 17 सीटें जीतने वाली जमात को, जो एक माइनॉरिटी पार्टी है, उसको वो गवर्नमेंट में। लेकिन अब मसला ये है मलिक साहब, आप लोग कह रहे हैं कि हम लोगों ने मुज़ाकरात करने और मुज़ाकरात भी उसी एस्टैब्लिशमेंट से करने हैं। आप लोग चाहते हैं कि आप लोग फौज से मुज़ाकरात करें, आप लोग पॉलिटिकल सिस्टम में रहते हुए पॉलिटिकल पार्टीज के साथ नेगोशिएशंस के लिए तैयार नहीं है, तो फिर आप लोग करना बेसिकली क्या चाह रहे हैं? एक जानिब आपके चेयरमैन एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बयानात देते हैं, इवन अभी भी जो उनके बयानात जेल से आते हैं वो बड़े सीरियस और
مطلب اسٹریٹ بیانات دیتے ہیں وہ ان کے خلاف، دوسری جانب آپ کہتے ہیں ہم نے مذاکرات بھی انہی سے کرنے. حیدر بھائی پہلے تو یہ سمجھنا ہوگا کہ مذاکرات کرنے کیوں ہیں. اس ملک میں اس وقت جو آئین ہے وہ سسپینڈیڈ ہے. آئین کے مطابق جو ہے وہ فیصلے نہیں ہو رہے. سیاسی پارٹیوں کو خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کو جلسے اور جلوس کرنے کی یا آزادی نہیں ہے. آپ کی کورٹیں یعنی عدلیہ کا نظام مفلوج ہو کے رہ گیا ہے، جہاں پہ ججز چیخ رہے ہیں کہ ہمیں یہاں پہ ٹویسٹ کیا جاتا ہے، ہمیں مجبور کیا جاتا ہے کہ کن کی خواہشوں پر ہم فیصلے دیں. میڈیا آزاد نہیں ہے، میڈیا پہ قدغن لگی ہوئی ہے. آپ سوشل میڈیا پہ آ جائیں، آپ دیکھیں ایکس کو گزشتہ کئی ماہ سے بند کیا گیا ہے، جس دن آ کر کمشنر راولپنڈی نے کہا کہ جن کی 1,00,000 لیڈ تھی ان کو ہم نے ہرایا ہے اور میرا ضمیر مطمئن نہیں ہے. اس دن سے ٹویٹر کو پاکستان میں بند کر دیا گیا. لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ آئین جو ہے وہ پاکستان میں معطل ہے. آئین کے مطابق کچھ ہو نہیں رہا. سویلین اسپیس بالکل یہ جو موجودہ سیاسی پارٹیاں ہیں انہوں نے سرنڈر کر دی ہے. اب آئین کی ریسٹوریشن کے لیے بینظیر صاحبہ نے بھی باتیں کی تھی، جنرل مشرف سے بات کی تھی کہ پاکستان میں آئین ریسٹور ہو، جمہوریت ریسٹور ہو. اس میں نواز شریف اب ریسنٹلی آپ نے خواجہ آصف کے اور ان سب کے بیانات سنے ہیں، اور یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب بھی جب اس ملک سے باہر گئے ابھی تو وہ باجوہ صاحب کی آشیرواد سے باہر گئے تھے. لہٰذا دیکھیں بات چیت تو ہم نے یہ نہیں کہا کہ سیاسی پارٹیوں سے بات چیت نہیں ہو سکتی، لیکن بات اس سے آپ کریں گے جس کے پاس کوئی اختیار ہو. ایک طرف سرکار یہ کہتی ہے کہ ہم سے پی ٹی آئی بات چیت کرے، اور دوسری طرف وہ گزشتہ 1 سال سے کہتی رہی ہے کہ پی ٹی آئی دہشت گرد تنظیم ہے. پی ٹی آئی نے 9 مئی کے واقعات کیے، یعنی کہ جو آئی ایس پی ہار ہے اس نے اتنا پاکستان تحریک انصاف کو یا سیاستدانوں کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا جتنا پیپلز پارٹی اور نواز لیگ نے ٹھہرایا تھا. اب نہیں، لیکن اگر وہ کہتے بھی ہیں کہ 9 مئی کے ذمہ داران ہیں اور دہشت گرد جماعت ہے تو پھر مذاکرات کرنے میں مذائقہ کیا ہے؟ آپ لوگوں نے بھی تو طالبان کے ساتھ مذاکرات کیے. وہ مذائقہ نہیں ہے، نہیں ہے مذائقہ. میں اس بات پہ آ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں یہی پیپلز پارٹی پہلے یہ الزامات دیتی رہی، جیسے الیکشن ہوئے اور پاکستان تحریک انصاف بھاری اکثریت سے کامیاب ہو گئی تو سب سے پہلے زرداری نے رابطے شروع کر دیے کہ آئے ہم مل کے حکومت بناتے ہیں، یعنی اپنے مفاد کے لیے وہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار تھے. اب بات چیت کی بات میں نے جو کہا آپ کو کہ دیکھیں بات کسی سے بھی ہو سکتی ہے لیکن اس کے پاس بات چیت کرنے کا اور فیصلے کرنے کا اختیار ہو، اور نمبر 2 اور اس کے لیے ایک انوائرمنٹ کریٹ کی جائے. کل ہی آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب پہ توشہ خانہ کے سلسلے میں 4تھی انکوائری کھولی گئی ہے. 2 میں پہلے وہ سزا دے چکے ہیں، 3را کیس چل رہا ہے. یعنی ایک ہی کیس 4 دفعہ ان کے کیسز بنائے جا رہے ہیں اور موجودہ حکومت کے دور میں ہی بنائے جا رہے ہیں. کل مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا شہباز شریف کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اصل قوتیں کوئی اور ہیں جو اسٹینس پل کر رہی ہیں. اگر یہ حکومت سمجھتی ہے حیدر بھائی کہ وہ با اختیار ہے تو سب سے پہلے جو سیاسی قیدی ہیں، خواتین ہیں، یاسمین راشد ایک کینسر سروائیور ہے، ان کو آزاد کریں. صنم جاوید کو آزاد کریں، جو ہماری عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں ان کو آزاد کریں، شاہ محمود قریشی اور عمران خان کو آزاد کریں. ان سیاسی قیادت کو آغاز کریں، وہ ایک انیشیٹ کریں کہ بھائی پاکستان تحریک انصاف کے اگر دھاندلی کے الزامات ہیں تو ہم انکوائری کے لیے تیار. یہاں پہ تو پرابلم ہے نا ملی صاحب. آپ دیکھیں آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی قیدیوں کو رہا کریں، عمران خان صاحب کو کیسز میں ریلیف ملے، پھر ہم مذاکرات کریں گے. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں آپ لوگ مذاکرات تو کریں، ہو سکتا ہے کہ ایسا رستہ نکل آئے جس میں ان لوگوں کو ہم سیاسی قیدیوں کو بھی رہائی ہو سکے، عمران خان صاحب کے بھی باہر آنے کے کچھ چانسز بن جائیں. تو یہی تو پرابلم ہے. آپ لوگ کنڈیشنل ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ڈائیلاگ کریں اس کے بعد کوئی رستہ نکالا جائے. دیکھیں بھائی آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب کی بات کی. رانا ثناء اللہ صاحب فارمر انٹیریئر منسٹر رہے ہیں، مگر نواز لیگ کی اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ان کو ڈائریکشن آئی کہ آپ رانا ثناء اللہ کو سینیٹر نہیں بنا سکتے. آپ کو سینیٹر جو بنانا ہے وہ محسن نقوی کو بنانا ہے،
اور اس کے باوجود بنانا ہے کہ وہ نواز لیگ کو جوائن نہیں کریں گے. نواز لیگ کو میسج دیا گیا کہ اسحاق ڈار وزیر خزانہ نہیں بنیں گے. نواز لیگ کی سرتوڑ کوششوں کے باوجود ڈار کو اجازت نہیں ملی. اسحاق ڈار صاحب کو وزیر خزانہ نہیں لگنے دیا, اور وہ کہیں اور سے جو ریکمنڈیشن ہے وہاں کے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نہ رانا صاحب کا اختیار ہے اس وقت, نہ شہباز شریف کے پاس کوئی اختیار ہے. اگر کوئی اختیار ہے تو ان کو کوئی ایک انیبلنگ انوائرمنٹ بنانی پڑے گی, کوئی ایسا سگنل, کوئی ایسا, یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کل کے دن میں عمران خان پر توشہ پھر کیس بنایا انہوں نے, ایک کیس جو تھا کہ نواز شریف پر جو وہاں پہ وہیکلز تھی, کاریں جو تھی وہ لینے کی غیر قانونی طور پہ جس کی اجازت ہی نہیں تھی, وہ کیس ختم کیے جاتے ہیں, اور دوسری طرف عمران خان پہ پھر ایک انکوائری شروع کر دی جاتی ہے. تو میں کہہ رہا ہوں کہ ان کے ملی صاحب پھر یہی تو پوائنٹ ہے. آپ ایک جانب کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس اختیار کوئی نہیں ہے, پھر آپ اس وجہ سے آپ لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں. پھر جو ان کے دور میں اب یہ جو عمران خان صاحب کے خلاف نئی انکوائریز کھلی ہیں, یہ کروا رہے ہیں کہ یہ بھی با اختیار لوگ کروا رہے ہیں؟ اگر تو یہ کروا رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس اتھارٹی ہے, اور اگر با اختیار لوگ کروا رہے ہیں جو آپ کے نزدیک کہ ان کے پاس اختیار نہیں, کوئی اور ہے جو پیچھے ہینڈل کر رہا ہے ساری چیزوں کو, ہینڈلنگ پاور کوئی اور ہے, تو پھر آپ اسی ہینڈلنگ پاور کے پاس جا کر مذاکرات بھی کرنا چاہ رہے ہیں جس نے عمران خان صاحب کے خلاف انکوائریز کھلوائی, کیسز بنوائے اور فیصلے کروائے آپ لوگوں کے مقابلے. کسی کے سامنے منت نہیں کر رہے, پاکستان کسی کے سامنے ہاتھ جوڑ کر جو ہے ٹاکس نہیں مانگ رہی. نہ عمران خان نے یہ بات کہی کہ آپ نے خود ہی جو فرمایا کہ عمران خان بڑے ووکل ہیں اور وہ ان کے نظریات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. جو گزشتہ ہیئرنگز ہوئی ہے اس پہ وہ بار بار بتا چکے ہیں. اب اس وقت پاکستان کی صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کی ایگزسٹنس جو ہے وہ خطرے میں ہے. اچھا, یہاں پہ ملی صاحب میں ایک پوائنٹ کی تھوڑی سی کلیریفیکیشن چاہتا ہوں. آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کی کوئی بھیک نہیں مانگ رہے, اور آپ لوگ حکومت کے ساتھ اس لیے مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو وہاں سے کوئی پازیٹیو سگنلنگ نہیں ہو رہی گورنمنٹ کی طرف سے. کیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آپ کے ساتھ مذاکرات کے لیے رابطہ ہوا ہے, یا اسٹیبلشمنٹ نے کوئی پازیٹیو سگنلنگ کی ہے جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کریں گے؟ دیکھیں, پہلے ون تھنگ ویری مچ کے لیے کلیئر کریں نا آپ, وہ یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ سیاسی پارٹی سے مذاکرات نہیں ہو سکتے. ہم کہہ رہے ہیں ان سے ہو سکتی ہے اگر وہ خود کو با اختیار ہونے کا انتہا دے اور وہ ایسی کوئی انوائرمنٹ پیدا کرے جس سے یہ لگے. ہم سمجھتے ہیں اس وقت پاکستان میں صرف دو قوتیں ہیں, ایک پاکستان کی عوام جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے, اور دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ ہے, اور یہ باقی سیاسی پارٹیاں ہیں جو اس وقت حکومت میں ہیں, وہ اس اسٹیبلشمنٹ کے مہرے ہیں اور اس کی اجازت کے بغیر وہ کچھ کرنے سے قاصر ہے. اچھا, یہ بتائیے گا ملک صاحب, آپ چونکہ ویسے تو تمام پاکستان تحریک انصاف کے معاملات کو دیکھتے ہیں, لیکن اسپیسیفکلی سندھ کے معاملات ان میں آپ کا ایک بڑا جو ہے وہ کین آپ کی آبزرویشن بھی ڈیفینیٹلی ہوگی اور آپ کی انوالومنٹ بھی بہت زیادہ ہوگی. علی زیدی صاحب اور عمران اسماعیل صاحب کیا واپس تحریک انصاف میں آ رہے ہیں, اور فواد چودھری صاحب کی اس وقت کیا پوزیشن ہے پاکستان تحریک انصاف کو لے کر؟ کیا چودھری صاحب کے متعلق جو خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی بڑی پوزیشن وہ تحریک انصاف کی اس پر ان کو جو ہے وہ آنے والے ہیں, ان میں کچھ صداقت ہے؟ جی دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف کو جس نے چھوڑا, چاہے وہ جو بھی کمپلشنز تھے, جو بھی حالات تھے, اس کے بعد ان کی جو پوزیشن بنی ہے وہ وارڈ جیتنے کی بھی اب وہ پوزیشن نہیں رہی. پاکستان تحریک انصاف کی وہ لیڈرشپ جو عمران خان صاحب کے بہت قریب رہی, جو نام آپ نے لیے ان کے متعلق, یا جس نے پارٹی کو چھوڑا, اس کے لیے جو ریسنٹلی کور کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے جب تک عمران خان صاحب باہر نہیں آتے تو وہ کسی کو بھی پارٹی میں واپس لینے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے. الٹیمیٹ فیصلہ عمران خان صاحب کا ہوگا, چاہے وہ کسی کو پارٹی میں لیتے ہیں یا نہیں لیتے. لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا, وہ یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کارکنوں کی پارٹی ہے, ورکرز کی پارٹی ہے, عوام کی پارٹی ہے, اور جب کسی کو لینے کی بات ہوتی ہے
اور جب وہ پبلک ہوتی ہے تو ایک پاکستان کے کارکن، پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اپنا ایک ریئیکشن دیتے ہیں، اور اس ریئیکشن کی روشنی میں بھی کچھ فیصلے ریسنٹلی واپس بھی لیے گئے، جن کو ابھی ٹکٹ بھی ملے تھے لیکن وہ ٹکٹ خان صاحب نے دیے تھے، لیکن جو ریئیکشن آیا اس کے بعد وہ بھی واپس لے لیے گئے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ لال چند ملی صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما لال چند ملی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کی گفتگو آپ نے سنی۔ آج کے پروگرام سے اتنے، اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔